شہباز رشید آفیشیل یوٹیوب چینل. یہ کیا تو نوکر ہے؟ ہاں اچھا میرے دسو تھی نوکر میرے متھے لواتا ہے میرے سسر کتنے نے میری ابا جی کتنے نے فی الحال تو میں نہیں سمجھیا بھائی جاؤ دو چاول لے کے یہ تو سب گسا ٹھنڈا کرنا صاحب جی صاحب جی اپنی بکواس بند کر دے تیری جرت کیویں میری عزت خراب کر کے گھر جان دی ابا جی میں معاف کر دیو پلیز ابا جی کیڑے منہ نہ معافی مانگ رہی ہے میری عزت تو چھال کے مغائش ہوئی تے اج معافی مانگ رہی ہے نہیں ابا جی میں تیرا منہ کالا نہیں کیتا منہ کالا نہیں کیتا تے پیلا بھی نہیں کیتا تو دو اے اس گھر جاؤ ابا جی معاف پہلے سن تے لو بیچاری ہاں ابا جی کی گل ہے میں نا بیاہ کڑا لیا گولی ملی چل دو سوال رکھے گا کتنے میری تھی نو رکھے گا کتنے گھر چ رکھے گا پائے گا کی انو سونے دا سیٹ ابا جی چلو تو میں مانگ لیتی ہوں میں جانتی ہوں کہ سیس کا